नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद व रफ़अना लका ज़िक्रक व क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद व इन्नका लअला ख़ुलुक़िन अज़ीम। क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अख़लाक़। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मा शैउन अस्क़लु फ़िल मीज़ानिल मोमिनि यौमल क़ियामा मिन हुस्निल ख़ुल्क़। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अना ज़ईमुन बिबैतिन फ़िल वस्तिल जन्ना लिमन हस्सना ख़ुल्क़हु। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि आप जानते हैं कि सर सैयद हायर सेकेंडरी स्कूल जतोई के ज़ेर एहतमाम आज 12 रबीउल अव्वल के मौके पर एक खूबसूरत अजीम व शान महफिल मीलाद मुनक्किद है। मेरे सामने कुछ तालिब इल्म मौजूद हैं और कुछ साहिब इल्म मौजूद हैं। इन सब को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दामन वक्त में गुंजाइश को मद्देनज़र रखते हुए मैंने आपके सामने चंद कुरान करीम की आयत मुबारका और चंद अहादीस मुबारका तिलावत की है और इनको मद्देनज़र रखते हुए मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारका बयान करने की कोशिश करूँगा। और मेरी हैसियत सिर्फ वही है जो बाज़ार मिस्र के उस बुढ़िया की थी। कोई लंबी चौड़ी तकरीर या बयान नहीं करूँगा। वो जिस बूढ़ी औरत को कहा गया कि कहाँ चली हो, कहती है यूसुफ को ख़रीदने चली हूँ। उससे कहा गया कि वहाँ तो बड़े बड़े सरदार खड़े हैं, बड़े बड़े ताजर खड़े हैं, सरमायादार खड़े हैं, तेरे पास तो चंद कौड़ियाँ हैं, तू कैसे खरीदेगी? कहती है मैं जानती हूँ मैं नहीं खरीद सकती, लेकिन यूसुफ के ख़रीदारों में मेरा नाम तो आ जाएगा। मैं फ़कत उन सना खानों की लिस्ट में अपना नाम लिखवाने के लिए स्टेज पर आया हूँ। बस चंद लम्हों की और चंद लफ्ज़ों की हाज़िरी मैंने आपकी खिदमत में पेश करनी है। वैसे भी मैं चंद लफ्ज़ों में ज़ाते अक़दस की शान कैसे बयान कर सकता हूँ, कैसे हक़ अदा कर सकता हूँ। सारा दिन भी बीत जाए बोलते बोलते तो हक़ अदा नहीं हो सकता। और आखिर में हमारी ज़ुबानों पर यही होगा, थकी है फ़िक्र रसां मदा बाकी है, कलम है आबलापा मदा बाकी है, वर्क तमाम हुआ मदा बाकी है और उम्र तमाम लिखा मदा बाकी है, दिन बीत गया और मदा बाकी है। इस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा मेरे जैसा एक कम फहम शख्स चंद लफ्ज़ों में बोले तो हक़ कैसे अदा हो सकता है। मेरे आका की ज़ाते अक़दस तो वो है कि जिनका तज़किरा खुद रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमा दिया, महबूब व रफ़ाना लका ज़िक्रक, मेरे महबूब हमने आपका ज़िक्र बुलंद कर दिया। मैं अपने दोस्तों और तालिब इल्मों की खिदमत में एक नुक्ता कहना चाहता हूँ, एक नुक्ता दोहराना चाहता हूँ। अल्लाह हम फरमा रहे हैं, हालांकि आहद है, हम जमा के लिए होता है, हालांकि अकेला है, हम जमा के लिए बोला जाता है, हालांकि यकता है, हम जमा के लिए होता है। अल्लाह ने हम हर उस मकाम पर लगाया जहां बड़े दावे वाली बात करनी थी कि ये काम मेरे अलावा कोई नहीं कर सकता। जैसे इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि कुरान हमने नाज़िल किया और हम ही उसकी हिफाजत करेंगे। और कहीं फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, महबूब हमने आपको रहमत बनाकर भेजा। और यहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं, सुनो मेरे आका के मदा खानो सना खानो, सुनो वरफ़ाना लका ज़िक्रक, महबूब का ज़िक्र हमने बुलंद कर दिया है। और ये यूरोप के बेईमानो, तुम क्या मेरे आका की तौहीन करने वालों, तुम क्या जानो,
اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرماتے کہ محبوب کا ذکر بلند کروں گا، نہیں نہیں، فرماتے ہیں محبوب کا ذکر ہم نے بلند کر دیا۔ ہمارے اکابرین کا نظریہ سنیں، لکھتے ہیں کہ اگر اللہ ان 14 طبق کو کاغذ بنا دے اور جتنے درخت ہیں کلمے بن جائیں، اور جتنا پانی ہے، سمندر، دریا، ندی، نالے، یہ سب سیاہی بن جائیں، اور تمام انسان، فرشتے، جن لکھنے بیٹھ جائیں، ان کی زندگیاں ختم ہو جائیں گی، کلمے گھس جائیں گی، سیاہی ختم ہو جائے گی، ورق تمام ہو جائیں گے، لیکن میرے آقا کی ایک زلف مبارک کے ایک کنڈل کا حق بھی ادا نہیں ہو سکتا۔ رب کریم نے میرے آقا کو سب سے اعلیٰ بنا کر بھیجا، اتنا اعلیٰ کہ میرے آقا اٹھے تو آسمان کو عروج ملے، میرے آقا بیٹھے تو دھرتی کو سکون ملے، میرے آقا کو پسینہ آئے تو گلشن مہکنے لگے، میرے آقا مسکرائیں تو ستارے چمکنے لگے، میرے آقا بات کریں تو پھول جھڑنے لگے۔ اتنا آپ کی ذات کو اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ و عرفہ بنا کر بھیجا۔ میرے آقا سر اٹھا کے بولیں تو قرآن بنے، سر جھکا کے بولیں تو حدیث بنے، اور جسے محبت سے دیکھیں صحابی بنے، جسے رب سے مانگے فاروق بنے، جس سے نکاح کریں ام المومنین بنے، جو پیدا ہو خاتون جنت بنے، جسے چومے حسین بنے، جسے بیٹیاں دیں ذوالنورین بنے، اور جسے مسلح دیں صدیق بنے۔ تو کیا کہا؟ ورفعنا لک ذکرک۔ اچھا، ایک نکتہ اور آپ کو بتاتا ہوں، تھوڑی توجہ کرنا۔ اگر معنی ہوتا نا یہ کہ ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا تو اتنی بات کافی تھی، ورفعنا، ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا، لیکن اللہ فرماتے ہیں محبوب ورفعنا لک ذکرک، کیا فرمایا؟ لکا، تیرے لیے۔ کیا تیرے لیے؟ یہ اتنا میٹھا جملہ ہے، اتنا پیارا جملہ ہے کہ جیسے آپ کسی کے گھر جائیں، کسی کے کیا، اس کے گھر جائیں جس سے محبت کا دعویٰ ہے، اور جا کے کہیں کہ میں تیرے گھر آیا تیرے لیے۔ کیا مطلب میرا تیرے گھر آنے کا؟ مطلب کھانا نہیں، پینا نہیں، سونا نہیں، اٹھنا نہیں، کچھ بھی نہیں۔ میرے تیرے گھر آنے کا مقصد یہی تھا کہ میں تیرے لیے آیا تاکہ تو راضی ہو جائے۔ مجھے تو یوں لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے محبوب ورفعنا لک ذکرک، محبوب ہم نے تیرا ذکر بلند کیا تیرے لیے تاکہ تو راضی ہو جا۔ اچھا، میں جو تیرے گھر آیا، اگر مجھ سے کہیں کوئی لفظی غلطی ہو جائے تو آپ اصلاح فرما سکتے ہیں۔ یہ میں جو تیرے گھر آیا، تیرے لیے آیا، تو ہوگا وہی جو تو چاہے گا۔ تو چاہے گا کھا لے میں کھا لوں گا، تو چاہے گا پی لے میں پی لوں گا، تو چاہے گا رہ جاؤں میں رہ جاؤں گا، تو چاہے گا میں چلا جاؤں میں چلا جاؤں گا، کیونکہ محبوب تیرے گھر آیا تیرے لیے آیا، اور ہوگا وہی جو تو چاہے گا۔ مجھے تو یوں دکھائی دیتا ہے، مجھے تو یوں سنائی دیتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں محبوب تیرا ذکر بلند کیا تیرے لیے کیا۔ بعض دفعہ میں اپنا قانون بدل کر بھی ویسا کر دوں گا جیسا تو چاہے گا۔ مثلا تو چاہے گا نا پتھر بول پڑے تو بلوا دوں گا، حالانکہ بے زبان بے جان ہے، محبوب تو چاہے گا نا پتھر بول پڑے تو بلوا دوں گا، تو چاہے گا نا درخت جھک جائیں تو جھکا دوں گا، محبوب تو چاہے گا نا ابو جہل کی مٹھی میں کنکریاں بول اٹھیں بلوا دوں گا، محبوب تو چاہے گا نا ابو لہب کے بیٹے کو درندے چیر دیں چروا دوں گا، محبوب تو چاہے گا نا چاند 2 ٹکڑے ہو جائے گا، تو چاہے گا قبلہ بدل جائے بدل دوں گا، محبوب تو چاہے گا عمر مل جائے دے دوں گا۔ جب اللہ نے میرے آقا کا مقام و مرتبہ بلند کر دیا، جب رب نے آقا کا ذکر بلند کر دیا، تو آج یہ گائے کا پیشاب پینے والے، پتھروں کے پجاری، بتوں کے پجاری، بدروں کے پجاری، جانوروں کے پجاری، یہ کہاں جان سکتے ہیں میرے آقا کا مقام و مرتبہ؟ ایک بات کہوں، قصور سارا عالم کفر کا بھی نہیں ہے، اصل میں ہم نے
پہنچائی ہی نہیں ہے ان تک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک۔ ہم نے حضور کا مقام و مرتبہ، عظمت، شان نہیں بتایا۔ اللہ نے میرے آقا کو ساری کائنات کا امام بنا کر بھیجا۔ اللہ نے میرے آقا کو مقصود کائنات بنا کر بھیجا، مرکز کائنات بنا کر بھیجا، ہادی کائنات بنا کر بھیجا، اور ساری انسانیت کے لیے نمونہ بنا کر بھیجا، اعلیٰ اخلاق سے نوازا۔